کربل ہوا جو روانہ وہ ہے مولا علی کا گھرانا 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 گھرانا وہ ہے مولا علی کا گھرانا وہ ہے مولا علی کا گھرانا وہ ہے مولا علی کا گھرانا دین کے قافلے کا جو سالار ہے ماشاءاللہ مجمع مسکرانے لگا دین کے قافلے کا جو سالار ہے دین کے قافلے کا جو سالار ہے دین کے قافلے کا جو سالار ہے گھر کا گھر جو لٹانے کو تیار ہے گھر کا گھر جو لٹانے کو تیار ہے گھر کا گھر جو لٹانے کو تیار ہے لب قرآن ہے سر زیر تلوار ہے لب قرآن ہے سر زیر تلوار ہے لب قرآن ہے سر زیر تلوار ہے جنتی نوجوانوں کا سردار ہے جنتی نوجوانوں کا سردار ہے جنتی نوجوانوں کا سردار ہے کتنا اعلیٰ ہے مقام وہ شہیدوں کا امام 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 مالک خلد ہے جس کا نانا وہ ہے مولا علی کا گھرانا وہ ہے مولا علی کا گھرانا وہ ہے مولا علی کا گھرانا ایک بند بند پڑھتا ہوں ملاحظہ کرے عید کے دن حسین و حسن نے کہا عید کے دن حسین و حسن نے کہا امی جان آج ہم دونوں پہنیں گے کیا امی جان آج ہم دونوں پہنیں گے کیا امی جان آج ہم دونوں پہنیں گے کیا فاطمہ رو پڑی حکم رب کا ہوا فاطمہ رو پڑی حکم رب کا ہوا فاطمہ رو پڑی حکم رب کا ہوا جوڑ جنت سے روح الامی لے کے جا جوڑ جنت سے روح الامی لے کے جا ارے باغِ جنت کا ہے پھول وہ نواسا ہے رسول باغِ جنت کا ہے پھول وہ نواسا ہے رسول باغِ جنت کا ہے پھول وہ نواسا ہے رسول باغِ جنت کا ہے پھول وہ نواسا ہے رسول کیسے پہنے گا کپڑا پرانا وہ ہے مولا علی کا مصطفیٰ کا نور عین سوئے کربل ہوا جو روانہ وہ ہے مولا علی کا گھرانہ وہ ہے مولا علی کا گھرانہ